अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, जैसा कि आप सबको पता है कि नॉन फाइलर के लिए पाकिस्तान में गहरा तंग कर दिया गया है। क्या है नॉन फाइलर, कितनी कैटेगरीज है इनके, नॉन फाइलर और फाइलर में फ़र्क क्या है, ये लेट फाइलर फिर क्या है, और नॉन फाइलर को पहले क्या सहूलियत मौजूद थी और अब कौन सी सहूलतें नॉन फाइलर से छीन ली गई है या छीनने के इरादे रखते हैं या फिर कानून साजी हो रही है। एक 2014 की ये बात है कि नॉन फाइलर वालों के लिए ये सहूलत दिया गया था कि अगर आप फाइलर नहीं हैं तो आप टैक्स को दुगना करके जमा करें और अपनी परचेजिंग करें, सेल परचेज करें, चाहे गाड़ी हो, प्रॉपर्टी हो, जो भी इन्हें आओ, जो एक फाइलर कर सकता है एक मुल्क में, इसी तरह आप भी करें। अब हुआ ये कि 4-5 महीने पहले की बात है कि फाइलर, नॉन फाइलर और साथ में लेट फाइलर की भी इंट्रोड्यूस करवा दी गई। अब वो फाइलर और नॉन फाइलर के बाद लेट फाइलर होता क्या था, उसका फिर क्या फ़र्क था? वो ये था कि नॉन फाइलर से उसका टैक्स कुछ कम होता था, फाइलर वालों से कुछ ज़्यादा होता था टैक्स। अब ये लेट फाइलर कौन लोग थे? ये वो लोग थे, अगर मैं प्रॉपर्टी ख़रीदता हूँ आज, मैं क्या करता था, काम पाकिस्तानी होने का सबूत देता था कि मैं उसी दिन फाइलर होता, एनटीएन रजिस्ट्री करता था और जाके वो प्रॉपर्टी ख़रीदता था और मैं फाइलर समझा जाता था उस प्रॉपर्टी को ख़रीदने के फ़ायदे टैक्स बचाने के खातिर। फिर होता क्या था कि जो फाइलर बन जाता था वो टैक्स नहीं जमा करता था। पाकिस्तान को नुकसान क्या होता था, गवर्नमेंट को नुकसान क्या होता है, रियासत को, कि आप फाइलर तो बन गए थे, वो जो प्रॉपर्टी आपने ख़रीदी उससे तो टैक्स से अपने आप को बचा लिया। फिर हुआ क्या, लेट फाइलर को इंट्रोड्यूस करवा दिया कि अगर आज आप फाइलर होते हो, साल बाद 2 साल बाद आप जाके फाइलर समझे जाएंगे। इसको लेट फाइलर के दिया। पहले ये होता था नॉन फाइलर फाइलर हो जाता था, उसी दिन फाइलर समझा जाता था। फिर लेट फाइलर करा दिया कि उसके दरमियान आज फाइलर हो जाते हो आप, तो आप लेट फाइलर आपके साथ लिखा जाएगा। 1 साल गुजरने के बाद आप सेल परचेज के फ़ायदा उठाएंगे, जो गलत कानून है। मेरे नज़र में ऐसा बिल्कुल नहीं होना चाहिए। अब नॉन फाइलर की कैटेगरी बिल्कुल ख़त्म कर दी गई। गवर्नमेंट अंधेरे में समझ नहीं आ रही, कानून साजी कर रहे हैं या फिर खुद परेशान है। जो एक वजह तो ज़रूर है कि एक कानून इस तरह नहीं होता कि 4 महीने के अंदर आप उस पर लागू करने के बजाय आप जाके फिर से एक नया कानून कर देते हो। बहुत सारे मुश्किलात का सामना हो रहा है पाकिस्तान के गवर्नमेंट को। अब लोग पाकिस्तान में कम परसेंटेज के अवाम फाइलर क्यों हो रहे हैं और नॉन फाइलर क्यों है, वजह क्या है, मेन रीज़न बताता हूँ। बहुत सारे वजूहात है। पाकिस्तानी अवाम कहते हैं कि हम ज़्यादा टैक्स भरने को तैयार है, पर गवर्नमेंट को वो टैक्स, फाइलर वाली टैक्स को भरने को तैयार नहीं है। मैं बताता हूँ इसके वजूहात। सबसे पहले गवर्नमेंट पर, इदारों के चलाने वाले लोगों पर, पाकिस्तानियों पर अवाम को भरोसा नहीं है, यकीन नहीं है कि हम अगर टैक्स जमा करते हैं, कोई सादिक और अमीन बंदा तो है नहीं, कोई पाकिस्तान का खैर खा तो है नहीं कि वो हमारे टैक्स को जाके अपने कौम पे, अपने मुल्क पर लगाएं। अपनी तिजोरियाँ इक़्तिदार में आने वाले बढ़ते रहते हैं। तो मुझे बताएं कौन फाइलर बनेगा? कोई भी नहीं बनेगा। अगर आप फाइलर बनते हो तो नॉन फाइलर के बजाय फाइलर वालों के पीछे डंडा उठा लेते हैं, हिसाब किताब शुरू हो जाता है, नोटिस शुरू हो जाते हैं, तो वो फिर समझते हैं कि भाई फाइलर बनने से बेहतर है नॉन फाइलर बने, ज़्यादा टैक्स भरे, ज़रूरत ही नहीं है फाइलर बनने की। अब नॉन फाइलर वालों की कैटेगरी ख़त्म कर दी जा रही है। उनका नॉन फाइलर की कैटेगरी अगर ख़त्म हो जाती है तो उनको नुकसान क्या है? उनका नुकसान ये है कि फिर नॉन फाइलर जो टैक्स गोशवारे रिटर्न्स गवर्नमेंट को जमा करने वाले नहीं हैं, जो फाइलर कहलाते हैं, वो नॉन फाइलर की कैटेगरी ख़त्म। आप ना सेल परचेज प्रॉपर्टी कर सकेंगे,
نہ ہی آپ جائیداد کی خرید و فروخت کر سکیں گے، نہ ہی آپ کسی گاڑی کی خرید و فروخت کر سکیں گے، نہ آپ بیرون ملک جا سکیں گے، نہ آپ کے گھر پر میٹر بجلی کا اور گیس کا ہوگا، کٹ کر دیا جائے گا، آپ بینک اکاؤنٹ بنانے سے محروم ہو جائیں گے۔ بنیادی 5 پابندیاں لگا دی گئی ہے، لگانے والی ہے اکتوبر سے، اس اکتوبر میں، اور اس کے بعد 15 ٹوٹل پابندیاں، ریسٹرکشنز جسے کہتے ہیں، لگانے والے ہیں ہمارے ملک میں گورنمنٹ ہمارے عوام پر۔ ڈنڈا صرف عوام کے پیچھے، قانون صرف عوام کے لیے، خود پر لاگو کرے۔ عوام کے جو لیڈرز حضرات ہیں، جو ادارے ہیں، آپ نے اکثر سنا ہوگا کہ اس فلانا کے گھر سے، فلانا ایم پی اے کے گھر سے، اس کے ایم این اے کے گھر سے کہیں ٹریکٹر ٹرالیوں سے پیسے نکل آتے ہیں، کہیں کربوں اربوں روپیہ پاکستانی کرنسی میں نکل آتے ہیں، کئی ڈالرز میں نکل آتے ہیں۔ کہاں سے آتے ہیں؟ جب تک اس ملک کے ساتھ، عوام کے ساتھ گورنمنٹ نے، گورنمنٹ کے اداروں نے مخلص نہیں ہونا، تب تک کوئی بھی پاکستانی کسی بھی طریقے سے، کسی بھی راستے سے چوری کرنے کے لیے راستے بنائیں گے، فائلر نہیں ہوں گے۔ تو بہتر ہے کہ یہ آرڈیننس لاگو کرنے سے پہلے عوام کو ریلیف بھی دی جائے، عوام کو اس بات پر اتفاق کرائی جائے کہ آپ کا پیسہ ایک ایک روپیہ امانت ہے۔ پھر میں دیکھتا ہوں یہ پاکستانی عوام دڑا دڑ کیسے فائلر ہوتے ہیں یا نہیں ہوتے۔ اب بات یہ ہے کہ نان فائلر والوں کے لیے پریشانی ضرور ہے۔ فائلر بنے، اکتوبر میں بنے، اس 14 تاریخ تک لاسٹ ڈیٹ ہے، اس کے بعد کوئی بھی قانون بنے، فائلر والوں کے لیے سختیاں بنے، نان فائلر والوں کے لیے سختیاں بنے، ان پہ جرمانے عائد ہو، تو بہتر ہے کہ آپ اپنے حسب مطابق، اگر آپ ایک کاروباری بندے ہیں، اگر آپ کی کوئی انڈسٹری ہے، اگر آپ کا کوئی کاروبار ہے، اگر 6 لاکھ سے اوپر آپ کا سالانہ آمدن بنتا ہے تو آپ فائلر بنیں۔ اگر 3 لاکھ ہے، 6 لاکھ سے کم ہے، آپ کو فائلر بننے کی ضرورت نہیں ہے۔ اگر آپ کاروبار کرتے ہو، آپ کا ہوٹل ہے، آپ کا بزنس ہے، ٹرانسپورٹ کا ہے، جو بھی ہے، آپ ایک دفتر رکھتے ہو، پراپرٹی کا دفتر رکھتے ہو، آپ اپنے کاروبار کو اور اپنے آپ کو فائلر بنائیں، رجسٹر کرائیں، این ٹی این بنائیں، اور اس ملک پاکستان میں کی بہتری کے لیے اپنا حصہ اور اپنے حصے کا کردار اور اپنا رول ادا کریں۔ اللہ اس ملک پر اچھے لوگ نافذ کریں گے انشاءاللہ، امید ہے۔ اگر ہم ٹیکس بھرتے ہیں، اگر ہم اپنی ذمہ اپنی ڈیوٹیاں ادا کرتے ہیں اس ملک کے لیے، کل کو اگر ہم میں کوئی نقص نہیں ہے، ہماری ڈیوٹی میں کوئی نقص نہیں ہے، اور ہم اپنے ملک کے ساتھ وفادار ہیں، تو ہم بے وفاؤں کو، ظالموں کو، ان کے اس راستے میں کھڑے ہونے کی ہم میں جرت بھی ہوگی، ہمت بھی ہوگی، روکنے کی بھی، ٹوکنے کی بھی، اس کو ہٹانے کی بھی۔ اب ہم اپنے اندر اس لیے کمزور ہے کہ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ اگر میں نے فلانا ظالم کے آگے راستہ روک لیا تو اس کو میری پراپرٹی نظر آئے گی، میرا کاروبار نظر آئے گا، مجھے یہ سارے ٹیکس دینے پڑیں گے، مجھے سارے جرمانے ادا کرنے پڑیں گے۔ اگر ہم میں یہ خدشہ نہ ہو تو ہم ظالموں کو روک سکتے ہیں۔ صرف اگر ہم فائلر بنے، یقین مانیں ہم اپنے ملک کی بہتری میں اعلیٰ سے اعلیٰ کردار ادا کر سکتے ہیں۔ ہر پاکستانی مرد مجاہد بنے گا پاکستان کے حق میں، اور ان کے ظالموں کے آگے ڈٹ کے کھڑے رہیں گے۔ جب تک آپ فائلر نہیں بنتے، جب تک آپ میں کمزوری ہے، جب تک آپ کوئی ہلکی پھلکی ایک راستے سے دوسرے راستے سے چوری کرتے ہو، تو آپ کسی ظالم کا راستہ نہیں روک سکتے۔ کرسٹل کلیئر کر لے خود کو، پھر ڈٹ کے کھڑے ہو۔ ظالم بے شک اس کے سینگ آسمان کو کیوں نہ چھو رہا ہو، کچھ نہیں کر سکیں گے، نہ آپ کے خلاف نہ اس ملک کے خلاف۔ کون ہوتے ہیں یہ ظالم کہ اسمبلیوں میں بیٹھ کر، دفتروں میں بیٹھ کر، آفیسز میں بیٹھ کر، اور ہم اس کے سامنے ان کا ظلم دیکھنے کے باوجود بھی کچھ کر نہیں سکتے۔ وجہ کیا ہوتی ہے؟ خود اپنے اندر ہم کمی دیکھ رہے ہوتے ہیں، ہم خود اپنے اندر چور ہوتے ہیں۔
کہ میں کون سا کردار کر رہا ہوں، میں کیا کر رہا ہوں۔ اندر سے آگ جلاؤ، باہر سے خود بخود جل جاؤ گے۔ آپ یقین مانیں، خود میں اصلاح کرنے کی آج سے ارادہ کریں اور دیکھنا ظالم لوگ کیسے نمٹتے ہیں، ظالم لوگ کیسے راست پر آتے ہیں، صراط مستقیم وہ کیسے اختیار نہیں کرتے۔ سوال پیدا نہیں ہوتا، سوال ضرور ہے پر پیدا نہیں ہوگا۔ آئیے فائلر بنے۔ مشکلات ہے آپ کو، رابطہ کیجئے۔ آپ سب کا شکریہ۔ انور جان ناصر، ایڈوکیٹ ہائی کورٹ لاہور سے آپ سب سے مخاطب ہوں۔ ہم عوام کی خدمت کے لیے اور حاضر ہے اور ظالموں کا راستہ روکنے کے لیے ڈبل حاضر ہے۔ تھینک یو۔ اللہ